वेलकम बैक जी। ब्रेक के बाद आपके साथ हैं। गुफ्तगू करनी है सवात तौहीन मज़हब वाक़े के हवाले से। इससे पहले कि इसकी डिटेल्स की जानिब जाएं, इस पे गुफ्तगू करें, मौजूद मेहमान मेरे साथ स्टूडियोज़ में मौजूद हैं। तारुफ़ करवाता चलूँ, मुफ्ती अब्दुस्सत्तार हमाद साहब। मुफ्ती अब्दुस्सत्तार हमाद साहब, आप मदीना यूनिवर्सिटी से फ़ाज़िल हैं, पाकिस्तान के मारूफ़ आलिम दीन, मुल्क के नामवर मुफ्ती और बेहतरीन उस्ताद हैं। सही बुखारी की उर्दू शरह और दर्जनों कुतब तसनीफ़ करने के साथ साथ कई अरबी कुतब का उर्दू ज़ुबान में तर्जुमा कर चुके हैं। दौर हाजिर के कई नामवर उलमा और मुसन्निफ़ आपसे इल्मी फैज़ हासिल करके मुल्क भर में अपनी खिदमात सरअंजाम दे रहे हैं। आपके हज़ारों शरीफ फतावा कुतब किताबी सूरत में शाया हो चुके हैं। मुख्तलिफ़ रसाइल में भी आप अब भी आपके दीनी फतावा इल्मी प्यास बुझा रहे हैं। पैगाम टेलीविज़न पर आप इन्हें पहले भी देख चुके हैं और आप इन्हें देख रहे हैं इस वक्त भी। इनको हम खुशामदीद कहेंगे। सर अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं सर आप? खैरियत से? अल्हम्दुलिल्लाह। सर आगाज़ में मैं आपका शुक्रिया अदा करना चाहूँगा कि आपने वक्त निकाला, आप तशरीफ़ लाए, आपके आने का बहुत शुक्रिया। जज़ाकल्लाहु खैरन। जज़ाकल्लाह सर। हम चूँकि गुफ्तगू करेंगे सवात तौहीन मज़हब के वाक़े के हवाले से, इसकी थोड़ी सी डिटेल्स पहले मैं शेयर कर लूँ, फिर आपकी जानिब हाज़िर होऊंगा। जुमेरात को मुश्तल हजूम ने अहानत मज़हब के इल्ज़ाम में पुलिस की ज़ेर हिरासत मुलजिम को थाने से निकाल कर तशद्दुद का निशाना बनाने के बाद जला दिया था। ये वाक़या क्यों पेश आया और असल इसमें हुआ क्या मामला और दीन मज़हब हमें रहनुमाई क्या देता है, उस पर हमने बात करनी है। इसकी डिटेल कुछ आगे यूँ बनती है कि पुलिस हुकाम के मुताबिक वो बताते हैं कि हुजूम मुश्तइल था और मुतालबा कर रहा था कि मुलजिम को उनके हवाले किया जाए और मुश्तइल अफराद ने पुलिस मोबाइल वैन को भी आगे पीछे से रोके रखा था। इसी दौरान पुलिस वैन ने रास्ते में एक मकामी रुकन सूबाई असम्बली के हुजरे में जाने की भी कोशिश की ताकि उनकी मदद से लोगों को संभाला जा सके, लेकिन हुजरे का दरवाज़ा बंद था तो मोबाइल वैन थाने चली गई। मोबाइल वैन के साथ चलते चलते मुश्तइल अफराद 500 से हज़ारों तक पहुंच गए, लेकिन मोबाइल वैन थाने के अंदर ले जाकर मुलजिम को एक कमरे में बिठा दिया गया था। लेकिन हुजूम इतना ज़्यादा था कि वो पुलिस स्टेशन का दरवाज़ा तोड़कर अंदर दाखिल हुआ और शदीद पथराव करते हुए थाने से मुलजिम को निकाल कर तशद्दुद का निशाना बनाया और फिर उसको एक करीबी पुल पर ले जाकर जला दिया गया। कहा यह गया कि कुरानी औराक को जलाया गया और बेहुरमती की गई। वहाँ से सारा मामला शुरू हुआ। होटल वालों ने रिपोर्ट किया ये वाक़या। पुलिस को जब ये बात पता चली तब तक ये शख्स निकल चुका था और इसको अपने सामान समेत पुल के करीब रोक लिया गया और फिर पुलिस ने इसको अपनी हिरासत में लिया। जब इसी शख्स की डिटेल निकाली गई तो सियालकोट का रहायशी था और इसकी वालिदा, उन्होंने एक बयान जारी किया कि डेढ़ साल कबल आग कर दिया गया था, घर से बेदखल कर दिया गया था। अब बहुत सारी स्टोरी सामने आ रही हैं। कुछ लोगों का कहना है कि ये ज़हनी मरीज़ था, कुछ लोगों का कहना है कि नशे का आदी था। ये सब बातें एक तरफ, लेकिन ये वाक़या रूनुमा क्यों हुआ और अगर रूनुमा हुआ तो हमें इससे सबक क्या मिलता है, दीन इस्लाम क्या कहता है? सर, गुजारिश ये है कि इस्लाम अदल व इंसाफ पर ज़ोर देता है। तौहीन मज़हब के जो इल्ज़ामात से निमटने के हवाले से इस्लाम का निज़ाम अदल जो है उसमें बाकायदा कुछ असूल हैं जो हमें फ़राहम किए गए हैं। गुजारिश है वो बयान कीजिएगा। अल्हम्दुलिल्लाह वहदहु वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदहु। कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने फरमाया है कि इन्नल्लाह यामुरु बिल अदल। जी, अल्लाह ताला तुम्हें अदल व इंसाफ का हुक्म देता है और अदल व इंसाफ का तकाज़ा ये है कि अगर किसी शख्स पर कोई इल्ज़ाम है तो उस इल्ज़ाम को साबित करने के लिए अदालत का दरवाज़ा खटखटाया जाए, ना कि अज़ ख़ुद कानून को हाथ में लेकर इसके बारे में कोई कोशिश की जाए। कुरान हमें और हदीस हमें इस बात से मना करती है कि अज़ ख़ुद किसी चीज़ का नोटिस ना लें। अगर कोई चीज़ बज़ाहिर ऐसी है जो तौहीन मज़हब में आती है या तौहीन
इंसानियत में आती है या किसी की इज़्ज़त के बारे में कोई मसला बनता है, तो इस्लाम हमें ये इजाज़त नहीं देता है कि हम अज़ ख़ुद उसका कोई नोटिस ले लें। इस्लाम हमें ये कहता है जो हुक्मरान बाला है हम उनके नोटिस में लाएँ। अगर इल्ज़ाम साबित हो जाए तो जो अदालत उसको सज़ा दे वो उस पर नाफिज की जाए। हमें कतई इस बात की इजाज़त नहीं है कि हम कानून को हाथ में लेकर कोई कार्रवाई करें, और इस तरह कार्रवाई करने से तो फ़साद होता है, जबकि फ़साद हमारे दीन इस्लाम में इंतहाई नापसंदीदा अमल है। फ़साद से बचने की इस्लाम ने बड़ी हमें तलक़ीन की है। तो इस तरह के वाक़यात अगर हों तो इस्लाम हमें ये कहता है कि तुम अज़ ख़ुद उसका नोटिस लेने की बजाय तुम उसको हुक्मरानों के पास ले जाओ और अदालत के पास ले जाओ। अदालत अज़ ख़ुद उस इल्ज़ाम की तहक़ीक़ करेगी। अगर इल्ज़ाम साबित हो जाए तो अज़ ख़ुद उसको सज़ा देगी। ये है असल इस्लाम का मामला और असल इस्लाम का कानून। ठीक है। अज़ ख़ुद किसी चीज़ का हमें इजाज़त नहीं है कि हम उसका नोटिस लें या अपने कानून को हाथ में लेकर कोई कार्रवाई करें। ठीक है। अच्छा सर, जैसा आप फरमा रहे हैं इस तरह तो कोई गुंजाइश ही नहीं बचती। दीन में ये जैसा आप फरमा रहे हैं कहा गया है कि बालादस्ती कानून की है, हुक्मरान की ज़िम्मेदारी है और फिर कानून की पासदारी है। अच्छा, ये हमारा एक रवैया भी है कि हम देखते हैं कि जब हमारे दीन पे कोई बात आए तो कोई कंप्रोमाइज़ नहीं है, किसी भी तरह से हम वहाँ पे कोई अपने ज़ब्त का या अपने सब्र का मुज़ाहरा नहीं करते, बल्कि सब बंधन टूट जाते हैं। आपको याद होगा इत्शा वाक़या भी आया कि खातून ने एक ऐसा ड्रेस पहना, ऑल्दो कि वो अरबिक लिखी हुई थी, उसका मतलब वो नहीं था, लेकिन चूँकि अरबिक थी, अरबी लिखने की वजह से वहाँ पे भी जज्बात बहुत बढ़ के उस खातून को दुकान में बंद किया गया, फिर पुलिस ने रेस्क्यू किया। लेकिन जो सबसे मेन रोल पहला अदा किया वो उलमाए कराम ने अदा किया। आप क्या नहीं समझते कि जब भी ऐसे वाक़यात हों उलमाए कराम को शामिल किया जाए, डायलॉग किए जाएँ, बहस मुबाहिसा किया जाए, गुफ्तगू की जाए और फिर चीज़ों को सेटल डाउन किया जाए, इससे अमन व अमान बेहतर हो सकता है। आप इस बारे में क्या ख्याल रखते हैं? देखिए जी, जो अमन व अमान है इसकी बालादस्ती कायम रहनी चाहिए। जी। इस्लाम में इस फसाद की और दंगा मुश्ती की इजाज़त नहीं देता है। जी। इस तरह के वाक़यात अगर रूनमा होते हैं तो हम अज़ ख़ुद उसका नोटिस ना लें। इस्लाम ये कहता है कि तुम उसको अदालत की तरफ ले जाएं, अदालत अज़ ख़ुद उसकी तहक़ीक़ करे। अगर वाकई वो मुल्ज़म मुजरम साबित हो जाए, उसको जो सज़ा अदालत देगी ना वो है उसकी सज़ा, ना कि हम अज़ ख़ुद उसका नोटिस लें, अज़ ख़ुद उसको सज़ा दे लें। इस तरह तो फिर कानून नहीं रहेगा बल्कि ये तो फसाद मचेगा। तो फसाद की इस्लाम ने इजाज़त हमें नहीं दी है। हर कोई आदमी किसी के बारे में कोई बात करने के बाद उसको ज़दोकोब करने के बाद कह देगा कि इसने जी ये काम किया था, ये काम किया था, मैंने इसलिए इसको ये मारा या सज़ा दी है। तो इस्लाम इस तरह की इजाज़त नहीं देता है कि आप कानून को हाथ में लेकर कोई कार्रवाई करें। ठीक है। अच्छा सर, जैसे हम सवात का वाक़या इसका ज़िक्र कर रहे हैं, ऐसे कुछ वाक़यात पहले भी रिपोर्ट हुए हैं, होते रहे हैं, और उनमें हमने यही देखा है कि इंतहा ये होती है ईमान की पुख्तगी अपनी जगह। हम किसी तरह से भी इस बात को इंडोर्स नहीं कर रहे कि सज़ा नहीं होनी चाहिए, हम कहते हैं सज़ा होनी चाहिए, लेकिन तरीका ये नहीं है। हमें अपने रवैयों को देखना चाहिए। जिन लोगों ने कानून हाथ में लिया, अब उनके बारे में आप क्या कहेंगे कि कानून को हाथ में लेके किसी की जान ले लेना, चाहे वो मुजरिम है, मुल्ज़िम है, सज़ावार है, नहीं है, ये कानून का काम है, लेकिन हमारे रवैये क्यों इस तरह हो गए? दरअसल में ये जहालत है। जी। हमारे अंदर जो इस्लाम की तालीम है उसका फ़ुक़दान है। हम जज्बाती लोग हैं और इस तरह की कोई चीज़ सामने आती है तो जज्बात में आ जाते हैं, और जब जज्बात में आकर कोई काम किया जाए ना उसके मनफी पहलू ज़्यादा होते हैं, मुस्बत उसके बहुत कम होते हैं। तो इस तरह के वाक़यात अगर रूनमा होंगे तो अगर हम अज़ ख़ुद उसका नोटिस लेंगे जज्बात में आकर तो उससे इस्लाह नहीं होगी माशरे की, उससे में फ़साद फैलेगा। इसलिए ज़रूरी है कि इस तरह के अगर वाक़यात रूनमा होते हैं तो हम अदालत की तरफ रुजू करें, अदालत उसका नोटिस ले, अदालत उस इल्ज़ाम को साबित करेगी, और अगर वाकई वो मुल्ज़िम साबित होगा तो अदालत की तरफ सज़ा दी जाएगी। ना तो हम अज़ ख़ुद किसी पर इल्ज़ाम लगाने के मजाज़ हैं, ना उसको उस इल्ज़ाम की सज़ा देने के मजाज़ हैं। ठीक है। अच्छा सर, कानून हाथ में लेकर हुजूम अगर किसी की जान ले लेता है, अगर किसी को सज़ा देता है, तो उसमें शरीयत हमें क्या हुक्म देती है ऐसे लोगों के हवाले से? ऐसे लोगों के बारे में यही हुक्म है,
اگر کوئی قانون کو ہاتھ میں لے کر کوئی ہجوم ہے جی تو یہ بھی ہم نے از خود کوئی نوٹس نہیں لینا ہے. جی جی اس کا مداوع بھی عدالت نے ہی کرنا ہے. جو قانون کو نافذ کرنے والے ادارے ہیں انہوں نے یہ کام کرنا ہے. اگر کسی نے یہ کام کیا ہے، قانون کو ہاتھ میں لے کر جذبات میں آ کر مشتعل ہو کر کوئی کارروائی کی ہے تو ان کو واقعی قرار واقعی سزا ملنی چاہیے. لیکن یہ کون سزا دے گا، یہ کون ثابت کرے گا؟ یہ ہم نے اور آپ نے یا میں نے یہ کام نہیں کرنا ہے. ہمارا یہی کام ہے کہ ہم اس معاملے کو عدالت کے حوالے کر دیں. عدالت اس کی تہہ تک پہنچے گی. اگر وہ واقعی مجرم ثابت ہوا تو عدالت سزا دے گی اس کو. ہم نہ سزا دینے کے مجاز ہیں، نہ ہی کسی پر الزام دھرنے کے مجاز ہیں. دیکھیں سر، جیسے آپ نے بھی فرمایا یقیناً اسلام ہونا چاہیے کہ جو شریعت کہتی ہے، جو ہمیں دین اسلام سکھاتا ہے. اب اسی واقعے کو اگر ہم دیکھ لیں تو اس کی ڈیٹیلز یہ بھی بنتی ہیں کہ ہم نے اپنی ہی املاک کو، جو ہم نے اپنے ہی پیسے سے، اپنے ٹیکس کے پیسے سے بنائی، اس پولیس اسٹیشن کو جلا دیا. اپنی ہی املاک سے، اپنے ٹیکس کے پیسے سے ہم نے ان گاڑیوں کو جلا دیا. یعنی ہم ہی پے کرتے ہیں نا، یہ جی ہم ہی گورنمنٹ کو وہ پیسہ دیتے ہیں، گورنمنٹ پھر ہماری سہولت کے لیے چیزیں بناتی ہے. اب 20 سے زائد لوگ اریسٹ تو کیے گئے ہیں. اب 2 مقدمات درج ہوئے ہیں، ایک توہین مذہب کا اور جو شخص قتل ہو گیا، جس کو مار دیا گیا، اور ایک املاک کو نقصان پہنچانے کا. اب دیکھیں کتنا بگاڑ پیدا ہو گیا. اب ایک معاملہ جس کو اس طرح مس ٹریٹ کر دیا گیا یا لوگوں نے اپنے ہاتھ میں لے کے، قانون اپنے ہاتھ میں لے کے سزا دے دی، اب یہ بھی تو ایک بگاڑ ہے. اب ان لوگوں کو بھی تو سزائیں ملیں گی. تو اس بارے میں کیا کہتے ہیں آپ؟ اس بارے میں یہی کہنا چاہتا ہوں کہ جن لوگوں نے اشتعال میں آ کر یہ اقدام کیا ہے ان کے خلاف بھی کارروائی ہونی چاہیے. لیکن وہ کارروائی کرے گا کون؟ وہ میں نہیں کر سکتا، آپ نہیں کر سکتے، وہ بھی عدالت نے ہی کرنا ہے. عدالت نے کرنی ہے. عدالت کے ہی حوالے سارا معاملہ کیا جائے گا. عدالت جو عدل اور انصاف کے تقاضے ہیں از خود وہ پورے کرے گی. اگر واقعی اس نتیجے پر عدالت پہنچتی ہے تو وہ ہی ان کو سزا دے گی. اب دیکھیں سر، توہین مذہب کا قانون موجود ہے، کوئی اس کی خلاف ورزی کرتا ہے اس کو سزا مل سکتی ہے. لیکن ایسا تاثر ہمارے معاشرتی رویوں میں کیوں بن گیا ہے کہ ہم سمجھتے ہیں کہ اس کو اگر قید کر لیا گیا یا اس کو کیس کے لیے اگر بات آگے بڑھا دی گئی، اس شخص کو چھوڑ دیا گیا تو اس کو سزا نہیں ملے گی. یہ ذہن سازی کیسے ہو سکتی ہے؟ یہی ذہن سازی ہوگی نا، میں نے عرض پہلے کیا ہے نا جی جی کہ ہمارے ہاں جہالت بہت ہے. اور اس جہالت کی جو مداوع ہو سکتا ہے وہ اسلام کی تعلیم کو عام کرنے سے ہو سکتا ہے. ہمارے علماء کو بھی چاہیے کہ وہ اس طرح کے جو ایشو معاشرے میں رونما ہوتے ہیں نا، فوراً اس کا نوٹس لے کر ان کی ذہن سازی کی جائے، لوگوں کا ذہن بنایا جائے کہ بھائی اگر اس طرح کے واقعات ہوتے ہیں تو ہمیں از خود نوٹس لینے کی شرع نے اجازت نہیں ہے. ہم لوگ ہمارا ذہن ابھی اتنا پختہ نہیں ہے. ہمارا کام یہ ہے کہ اگر ہمارے سامنے قرآن بھی کہتا ہے وَلَوْ رُدُّوهُ إِلَى الْأَمْرِ، اگر وہ معاملات کو حکمران بالا کی طرف لوٹا دیں گے تو یہ ان کے لیے بہتر ہے. تو ہم اس واقعے میں بھی یہی کہتے ہیں کہ ان کو یہی چاہیے تھا کہ قانون کو ہاتھ میں لے کر کوئی اقدام کرنے کی بجائے اس کو عدالت کی طرف لے جاتے ہیں. اچھا سر، جیسے آپ فرما رہے ہیں تو اس میں ایک ذمہ داری علماء کرام کی بھی نظر آتی ہے کہ حکومت کو چاہیے کہ علماء کرام کے ساتھ مل کے کوئی ایسے بورڈ بنائے جائیں، کوئی ایسی کمیٹیز بنائی جائیں کہ لوگوں کو ایجوکیٹ کریں، لوگوں کو تعلیم دیں. آپ اگر اپنی سطح کی بات کریں تو مساجد میں اس کا اہتمام کیا جا سکتا ہے، خطبہ جمعہ میں اس کی بات کی جا سکتی ہے، مختلف فورمز پہ علماء کرام بات کر سکتے ہیں. آپ فرمائیے گا، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ آپ کے جو پلیٹ فارم سے ہے، جو علماء کرام کا پلیٹ فارم ہے، کیا میسج جا سکتا ہے، کیا کر سکتے ہیں علماء کرام؟ جو میرے پلیٹ فارم ہے نا، ایک تو میرے دوست و احباب ہیں، جی، میرے ذاتی اثر رسوخ والے ہیں. میں ان میں بیٹھ کر ان کو اکٹھا کروں اور ان کی ذہن سازی کروں. پھر میرا ایک پلیٹ فارم خطبہ جمعہ کا ہے، وہاں امت الناس وہاں آتے ہیں ماشاءاللہ، تو میں وہاں اس لوگوں کی ذہن سازی کروں. ایسے واقعات اگر رونما ہو جائیں تو ہم نے اس سے کس طرح نمٹنا ہے. اور اسی طرح جو عامت الناس ہیں، جو جذباتی قسم کے لوگ ہیں، ان کی ذہن سازی کرنا بھی علماء کا کام ہے. وہ باہر سے مخلوق تو نہیں آگی ان کا ذہن بنانے کے لیے، ہم لوگوں نے ہی ان کی ذہن سازی کرنی. یہ علماء کی ذمہ داری ہے، یہ انبیاء کے وارث ہیں. تو انبیاء کا یہ طریقہ تو نہیں تھا جس طرح ہم اپنے آپ ہی اقدام کریں. علماء نے جو اپنے انبیاء ہیں ان سے سیکھنا ہے. العلماء ورثۃ الانبیاء،
علماء انبیاء کے وارث ہیں، تو انبیاء کی تعلیمات یہی ہیں کہ اس طرح کے واقعات اگر ہوتے ہیں تو از خود ہم اس کا نوٹس لینے کی بجائے ہم ان کو حکمران بالا کی طرف لے جائیں اور وہ اس کا نوٹس لیں، اور ان کو اگر واقعی مجرم ثابت ہو جائیں تو ان کو ہم سزا دیں، سزا ملنی چاہیے۔ عمومی طور پر سر دیکھا گیا ہے کہ میں دین اسلام کے جو ارکان ہیں ان پہ کاربند نہیں ہوں، میں نماز نہیں پڑھتا 5 وقت کی، میں وہ کام نہیں کرتا جو کہ دین اسلام مجھے سکھاتا ہے، مجھے وہ عمل کرنے چاہیے، میں اپنے روزگار میں اس طرح سے عمل نہیں کرتا جس طرح دین اسلام نے ہمیں سبق دیا ہے، لیکن جب کوئی ایسا واقعہ ہوتا ہے تو میں بڑا پکا مسلمان بن جاتا ہوں اور پھر اس کا فیصلہ میں خود سے کر لیتا ہوں، جبکہ فیصلہ قانون نے کرنا ہے، ایک باقاعدہ پروسیجر ہے اس نے کرنا ہے۔ ہمارا یہ رویہ کیوں ہے کہ ہم نے دین پہ عمل تو کرنا نہیں، لیکن ایسا کوئی واقعہ نظر آ جائے تو ہم نے پھر پیچھے ہٹنا نہیں؟ اس بارے میں کیا کہیں گے آپ؟ ایک ہے دین، ایک ہے اخلاق۔ جی آج کل ہوتا یہ ہے کہ بعض دیندار لوگ ہوتے ہیں لیکن وہ اخلاق سے بالکل عاری ہوتے ہیں، اور کچھ ایسے لوگ ہوتے ہیں کہ بڑے اچھے اخلاق والے ہوتے ہیں لیکن ان کے پاس دین نہیں ہوتا ہے۔ جی رشتے کے سلسلہ میں شریعت نے ہمیں حکم یہ دیا ہے، من ترضون دینہ و خلقہ، جی جس کا دین تمہیں پسند ہو، جس کا اخلاق تمہیں پسند ہو، تو جو دیندار شخص ہے اگر اس کا اخلاق اچھا نہیں ہے تو وہ بھی کسی کام کا نہیں ہے، اگر کسی کا اخلاق اچھا ہے دین اس کے پاس نہیں ہے وہ بھی کسی کام کا نہیں ہے۔ تو اسلام ہمیں یہ کہتا ہے کہ دیندار بھی ہو اور با اخلاق بھی ہو، تو ہمیں دونوں چیزوں کو ساتھ لے کر جانا چاہیے، اخلاق بھی ہمارا اعلیٰ ہونا چاہیے اور دین بھی ہمارے پاس ہونا چاہیے، دونوں چیزیں ہم اپنے ساتھ ساتھ رکھیں گے۔ اچھا، اب یہ بات اگر اس طرف آ گئی تو رہنمائی کے لیے میں یہ بھی چاہوں گا، ہمیں سمجھا دیجیے گا۔ میں دنیاوی تعلیم پہ اپنے پہ بہت خرچ کرتا ہوں، اپنی بچوں پہ اپنی فیملی پہ بہت خرچ کرتا ہوں، میں دین کی تعلیم کے لیے، دین کو سمجھنے کے لیے اپنی فیملی پہ اس طرح سے ٹائم نہیں انویسٹ کرتا، اس طرح سے میں ایجوکیشن نہیں دلواتا، یہ بھی ایک خامی ہو سکتی ہے ہماری؟ بالکل ہے، یہ سب سے بڑی خامی ہے کہ ہم بچوں کا مستقبل سنوارنے کے لیے ایڑی چوٹی کا زور لگا دیتے ہیں لیکن اس کی آخرت سنوارنے کے لیے ہم کچھ بھی وقت بھی نہیں دیتے ہیں، نہ ان کو کچھ کہتے ہیں۔ ایک بندہ خود تہجد گزار ہے، صبح اٹھ کے مسجد میں جاتا ہے لیکن اس کے بچے سوئے رہتے ہیں، وہ ان کو بیدار نہیں کرتا ہے کہ بچوں کو ڈسٹرب کیوں میں نے کرنا ہے، تو یہ غلط رویہ ہے اس کا۔ قرآن تو یہ کہتا ہے کہ یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا، تم خود بھی اپنے آپ کو آگ سے بچاؤ اور اپنے اہل و عیال کو بھی آگ سے بچاؤ۔ قرآن تو یہ کہتا ہے کہ جہاں ہماری ذمہ داری ہے ہم اپنے آپ کو بچانا ہے، اپنے بچوں کو، اپنے اہل و عیال کو اور اپنے تعلق رکھنے والوں کو بھی ہم نے بچانا ہے، تو ہمارا تو یہی رویہ ہونا چاہیے کہ نبی کریم نے فرمایا کہ ایمان یہ ہے کہ تم اپنے لیے جو چیز پسند کرتے ہو وہ اپنے بھائی کے لیے بھی پسند کرو۔ اگر میں اپنے لیے پسند کرتا ہوں کہ میں اللہ تعالیٰ کے ہاں سرخرو ہو جاؤں تو میں اپنے بھائی کے لیے بھی یہی بات پسند کروں کہ وہ اللہ کے ہاں سرخرو ہو جائے۔ ٹھیک ہے، اگر بچوں کی تربیت، بچیوں کی تربیت میں ہم سب سے پہلی بات یہ ڈال لیں کہ دین پہ کاربند کس طرح ہونا ہے، دین ہمیں کیا سکھاتا ہے، تو پھر باقی معاملات یہاں سے سلجھنے شروع ہو جاتے ہیں۔ جی، ہم بچوں کے رشتے کرتے ہیں، ہم بچوں کے رشتے کرتے ہیں تو ہم یہ نہیں سوچتے، یہ نہیں پوچھتے عمومی طور پہ جو ہمارا معاشرتی رویہ ہے کہ نماز میں کتنا پابند ہے، قرآن کریم کی تلاوت پہ کتنی پابندی ہے، دین کے احکامات پہ کتنی پابندی ہے۔ ہم یہ دیکھتے ہیں کماتا کتنا ہے، ہم یہ دیکھتے ہیں کہ فیملی سٹیٹس کیا ہے، ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ماڈرن کتنے ہیں، ہم دین کو ٹاپ پہ نہیں رکھتے، ہم دنیاوی چیزوں کو ٹاپ پہ رکھتے۔ تو یہ بھی سبق دیجیے گا ہمیں کہ ہم اگر رشتہ جوڑنے جا رہے ہیں تو یہ کتنی اہمیت کی حامل ہے یہ بات؟ دیکھیں جی، رشتے ناطے جو ہیں نا وہ ان کی بنیاد دین ہونی چاہیے۔ قرآن کریم میں ہے الاخلاء یومئذ بعضهم لبعض عدو الا المتقین، جی، یہ جو ایک دوسرے کے دوست ہیں، گہرے اور جگری یار ہیں، یہ قیامت کے دن ایک دوسرے کے دشمن بن جائیں گے لیکن متقین لوگ اس سے محفوظ رہیں گے، وہ تقوی کی بنیاد پر وہ اس دشمنی سے بچے رہیں گے۔ تو ہمیں بھی یہ چاہے اپنے اولاد کے بارے میں بھی یہی ہونا چاہیے کہ ہم اولاد کے اندر یہ تقوی، اللہ سے ڈر، خدا خوفی ان کے اندر پیدا کریں تاکہ آئندہ چل کر آخر انہوں نے بھی کسی خاندان کو سنبھالنا ہے، انہوں نے بھی کسی بچوں کا باپ بننا ہے۔ اگر ہماری تربیت ہمارے باپ نے نہیں کی ہوگی تو ہم نے پھر اپنی اولاد کی خاک تربیت کرنی ہے، اس لیے ضروری ہے کہ یہ سلسلہ چلتا رہے۔
ہم اپنے آپ بھی اور اپنے بچوں کی تربیت بھی کریں تاکہ یہ خوشگوار ماحول پیدا ہو جائے۔ یہ تو والد کی بات ہوگی، میں اس گود کا بھی چاہوں گا کہ بتائیے گا کہ جس گود نے پوری ایک نسل کو آباد کرنا ہے، جس گود نے اس بچے کے اندر ڈالنی ہے یہ بات تربیت کے ذریعے، اس بچی کی تربیت کے حوالے سے میں چاہوں گا فرمائیے گا کہ اس بچی کی بھی تربیت تو ہم نے ہی کرنی ہے نا، ہماری ذمہ داری کیا بنتی ہے، یہ بھی فرمائیے گا۔ میں یہی عرض کرتا ہوں نا کہ جو بچی ہے، جی بچی نے آگے جا کر ایک نسل کو سنبھالنا ہے۔ بچوں کی بجائے بچی کی جو تربیت ہے نا وہ بہت ضروری ہے، جی کیونکہ اس نے پورے خاندان کی ذمہ داری اپنے سر پہ لینی ہے۔ تو بچی کی تربیت اگر صحیح ہو جائے گی تو پورے خاندان کی تربیت صحیح ہو جائے گی۔ بچہ جو ہوتا ہے اس نے تو اپنی ذمہ داری پہ کام کرنے ہیں، لیکن ہمارے لیے ضروری ہے کہ ہم بچیوں پر زیادہ زور دیں، بچیوں کی صحیح تربیت کریں، کہ بچیوں کو یہ بتلائیں کہ تم نے آگے جا کر گھر کو کیسے سنبھالنا ہے اور تم نے آگے چل کر تم نے اپنے بچوں کی کس طرح صحیح تربیت کرنی ہے۔ اگر اس بچی کی ہم تربیت نہیں کریں گے تو اس نے اپنے بچوں کی تربیت کیا کرنی ہے؟ اس لیے بچوں کی بجائے اس بچی پر زیادہ زور دیا جائے، اس کو بتایا جائے کہ ہم نے اپنے بچوں کی تربیت کس انداز سے کرنی ہے۔ ٹھیک ہے، ہمارے ساتھ موجود ہیں مفتی عبدالستار حماد صاحب، گفتگو جاری ہے، ایک چھوٹا سا وقفہ ہے، اس کے بعد دوبارہ حاضر ہو رہے ہیں، ہمارے ساتھ رہیے گا۔